السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تمام قسموں کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لائق و زیبا ہیں، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہوں اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک انتہائی اہم حدیث جو آخرت میں 70,000 افراد کے بغیر و حساب و کتاب جنت میں جانے سے متعلق ہے، ہم اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کمال کے پر استدلال کے طور پر پیش کر رہے تھے، جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الطب میں نقل کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بطور کشف دکھایا گیا کہ جنت میں کس طرح نبی اور ان کی امتیں داخل ہوگی، کسی نبی کے ساتھ 10 افراد، کسی کے ساتھ اس سے بھی کم، اور کسی کے ساتھ کچھ بھی نہیں. اس کے بعد ایک بڑی جماعت، بڑا گروہ آپ کو دکھایا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھا کہ یہ میری امت ہے، کہا کہ نہیں، یہ آپ کی امت نہیں ہے، یہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی امت ہے. اس کے بعد اس سے کہیں زیادہ بڑی جماعت دکھائی گئی اور کہا گیا کہ یہ آپ کی امت ہے، اور ان میں 70,000 افراد ایسے ہوں گے جو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل ہوں گے. اب اصحاب اکرام کے درمیان یہ بحث جاری بھی کہ وہ کون ہوں گے. تب کسی نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہوں جنہوں نے اللہ کی اطاعت کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی. کسی نے کہا کہ نہیں، ہو سکتا ہے کہ یہ ہماری اولاد ہو جو اسلام میں ہی پیدا ہوئے اور اسی کے پر ان کی موت آئی، جبکہ ہم تو دور جاہلیت میں پیدا ہوئے تھے، اسلام ہم نے بعد میں قبول کیا. یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی، تب آپ نے ان کے کنفیوژن اور ان کے شبہ کو دور کرنے کے لیے کہا کہ یہ لوگ کون ہوں گے جو بغیر حساب و کتاب کے اللہ کی جنت میں داخل ہوں گے. کہا ہم الذین لا یسترقون ولا یتطیرون ولا یقطعون وعلى ربهم یتوکلون. یہ لوگ غیر شرعی طریقے سے جھاڑ پھونک دم کا کام نہیں کریں گے. جو طریقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جھاڑ پھونک کا، دم کرنے کا بتایا ہے، اسی کے پر عمل کریں گے، بدشگونیاں نہیں لیں گے. ولا یقطعون، اور اپنے جسم کے زخم کو داغیں گے نہیں. یہ پرانا طریقہ تھا کہ اگر کہیں زخم ہو جاتا، اس زخم کو اچھا کرنے کے لیے لوہے کی گرم سلاخوں کے ذریعے اس کو داغ دیا جاتا تھا، اس سے زخم اچھے ہوتے ہیں، لیکن تکلیف بے انتہا ہے. انسان کو عام حالت کے اندر اگر یہ گرم سلاخ معمولی سی چھو جائے تو آدمی کانپ اٹھتا ہے، پھر اسی گرم سلاخ سے پورے زخم کو جو پہلے سے ہی تکلیف دے رہا ہے اس کو داغنا، تو یہ بہت تکلیف دہ عمل ہے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت محمدیہ کو داغنے سے منع کر دیا کہ تمہیں داغنا نہیں ہے. اور ایک بات یہ بھی ہے کہ کچھ لوگ اپنے جانوروں کی شناخت اور پہچان کے لیے بھی انہیں داغ دیا کرتے تھے الگ الگ مقامات کے پر، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں چیزوں کو منع کر دیا. نہ تو اپنے زخم کو اچھا کرنے کے لیے اس کو داغا جا سکتا ہے، اور نہ ہی
جانوروں کی شناخت کرنے کے لیے یا ان کے زخم کو اچھا کرنے کے لیے انہیں داغا جا سکتا ہے۔ یہ بہت تکلیف دہ عمل ہے، آپ نے اس سے منع کر دیا اور کہا کہ جنت میں جو 70,000 افراد بغیر حساب و کتاب کے داخل ہوں گے، یہ وہ لوگ ہوں گے جو غیر شرعی طریقے سے، آپ کے طریقے سے ہٹ کر یا آپ کے بتائے ہوئے اصول و ضوابط کے خلاف نہیں، بلکہ آپ کے قانون، آپ کے حکم کے مطابق کام کرتے ہیں، دم کا، جھاڑ پھونک کا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہم الذین لا یسترقون، یہ لوگ غیر شرعی طریقے سے دم کا، جھاڑ پھونک کا کام نہیں کریں گے، بدشگونیاں نہیں لیں گے اور نہ ہی اپنے زخموں کو یا اپنے جانوروں کو داغیں گے۔ وعلی ربہم یتوکلون، اور ان کا مکمل اعتماد اور یقین اللہ رب العالمین کی ذات کے پر ہوگا، توکل کی انتہا ہوگی کہ اپنے رب کے پر کامل بھروسہ کریں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر بھی توکل اور اعتماد کی مثال دیکھیے کہ رب العالمین کے پر انہیں کتنا اعتماد اور یقین تھا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ جنگ سے واپسی کے موقع پر آرام کرنے کے لیے ایک جگہ رکے تو ببول کے درخت کے اوپر اپنی تلوار کو لٹکایا اور وہیں سو گئے۔ اچانک ایک دشمن کا آدمی آیا، تلوار لیا، میان کے باہر نکالا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مارنا ہی چاہتا تھا کہ آپ کے آنکھ کھل گئیں۔ اس نے کہا کہ بتاؤ مجھ سے تمہیں کون بچا سکتا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ، اس لیے کہ سارا اختیار جو ہم کہتے ہیں لا حول ولا قوت الا باللہ، پھیرنے کی کوئی طاقت کسی کے پاس نہیں ہے، نہ کسی معاملے کو پھیر سکتا ہے اور نہ کوئی قوت اور طاقت ہے سوائے اللہ رب العالمین کے۔ اس لیے کہ اگر اللہ نے ہم کو دماغ نہیں دیا ہوتا، صلاحیتیں نہیں عطا کی ہوتی، تو کیا انسان کچھ کر سکتا تھا؟ اس لیے ہر عمل کو، ہر اچھائی کو اللہ رب العالمین کی طرف منسوب کیا جاتا ہے۔ اس کے ہاتھ سے تلوار کانپتے ہوئے چھوٹ کر گر گئی۔ اب اس تلوار کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھا لیا، جہاں آپ تھے اس جگہ وہ کافر آ گیا اور جہاں وہ کافر تھا اس جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے، تلوار ہاتھ میں لی تھی۔ کہا کہ اب بتا تمہیں کون بچائے گا؟ اب اسے تو اللہ کی ذات کے پر ایمان و یقین نہیں تھا، وہ کیا کہتا؟ اس نے بس اتنا کہا کہ دیکھو میں یہاں سے چلا جاؤں گا آپ اگر مجھے چھوڑ دیتے ہیں، اور پیچھے جتنے افراد ہیں میں سب لوگوں کو منع کر دوں گا کہ کوئی آپ کے خلاف نہ آئے، آپ کے خلاف جنگ نہ کرے۔ آج صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو چھوڑ دیا۔ یہ واقعہ بتا رہا ہے کہ کتنا اعتماد و یقین تھا کہ زندگی کا کوئی بھی عمل، کوئی بھی معاملہ اللہ رب العالمین کی منشا، اس کی تقدیر کے خلاف نہیں ہو سکتا۔ جو رب چاہے وہی ہوتا ہے، انسان جو چاہے وہ نہیں ہوتا ہے۔ وما تشاءون الا ان يشاء الله رب العالمين، تم جو چاہتے وہ نہیں ہوتا ہے، جو رب العالمین چاہتا ہے وہ ہوتا ہے۔ سارے اختیار اور قدرت صرف اسی کے ہاتھ میں ہے۔ تو یہ چار اہم صفتیں، جنت میں بغیر حساب و کتاب 70,000 افراد کے داخل ہونے کی بنیاد بنے گی۔ اب جب اس بات کو سنا تو حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور کہا کہ اللہ کے رسول، ادعوا اللہ ان يجعلني منهم، آپ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ مجھے ان 70,000 افراد میں شامل کر دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی اور کہا کہ انت منہم، آپ انہی لوگوں میں شامل رہو گے۔ اب ایک دوسرے صحابی بھی کھڑے ہو گئے، کہا کہ اللہ کے رسول میرے بھی لیے دعا کیجئے۔ اب آپ ان کے لیے دعا نہیں کر سکتے تھے، آپ کو یہ خبر دے دی جا چکی تھی کہ وہ 70,000 افراد میں نہیں شامل ہوں گے۔ بتائیے کہ آدمی کو ایسے موقع کے پر یہ بتانا ہے کہ تم ان لوگوں میں شامل نہیں ہو، کیسے آپ بتائیں گے؟ کہ سامنے والے کا دل نہ ٹوٹے، وہ مایوس بھی نہ ہو، ناراض بھی نہ ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کمال وہی میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں کہ آپ نے ایک ایسے موقع کے پر، جو کہ انتہائی اہم اور نازک مرحلہ تھا، کتنی آسانی کے ساتھ اس کو ہینڈل کیا۔ آپ کی تدبیر، آپ کے کمال کے پر یہ بہترین مثال ہے۔ کہا کہ سبقہ کا عکاشہ، عکاشہ تمہارے پر سبقت لے گئے، سبقت لے گئے، یعنی آپ نے ایک عمل کو نیکی کی طرف پھیر دیا۔ کہ جب بھی ایسے کوئی نیکی کا مرحلہ آئے تو اس میں تاخیر نہیں کرنا چاہیے، سبقت کرنا چاہیے۔ اگر آپ یہ کہتے کہ تم ان لوگوں میں سے نہیں ہو تو مایوس ہو جاتے، ناراض ہو جاتے کہ میرا شمار ان لوگوں میں کیوں نہیں ہو رہا ہے، کیا وجہ ہے؟
حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شامل کر لیا گیا، مجھے کیوں نہیں کیا گیا؟ آ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکیمانہ انداز اختیار کرتے ہوئے تدبیر کے ساتھ کہا کہ اس معاملے میں عکاشہ تم پر سبقت لے گئے ہیں، یعنی یہ سبقت والا معاملہ تھا۔ دین کی جب بھی کوئی اس طرح کی بات پیدا ہو، نیکی کا کوئی ایسا مسئلہ آئے، تو وہاں آدمی کو سبقت کرنا چاہیے، جلدی کرنا چاہیے، تاخیر نہیں کرنا چاہیے۔ اتنی آسانی کے ساتھ اتنے بڑے مسئلے کو آپ نے ہینڈل کر لیا، انہیں برا بھی نہیں لگا۔ یہی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کمال تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کمال کے اوپر ایک شاندار مثال میں اور پیش کر رہا ہوں، جنگ بدر کے تعلق سے، جو کہ بالکل اچانک پیش آئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین کے اس قافلے کی تلاش میں نکلے تھے تاکہ مسلمانوں کے جو مال و جائیداد مکہ والوں نے لوٹ لی ہے، اس کی بھرپائی کی جا سکے۔ اور دوسری وجہ یہ تھی کہ اس قافلے کے پروفٹ کو مسلمانوں کے خلاف استعمال کیا جانے والا تھا، تو اپنے دفاع ڈیفینس کے لیے آپ نکلے، لیکن اللہ رب العالمین کو منظور کچھ اور تھا۔ قافلہ بڑی آسانی کے ساتھ بچ کر نکل گیا اور مشرکین سے مقابلے کی نوبت آ گئی، جس کی تیاری کر کے اصحاب اکرام نہیں نکلے تھے۔ مشرکین کی تعداد معلوم کرنا تھا کہ ان کی تعداد کتنی ہے تاکہ اس اعتبار سے پلاننگ کی جا سکے۔ آپ نے تین صحابی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت طلحہ، ان کو روانہ کیا، ان کے ساتھ میں ایک اور تھے، کہ جا کر خبر لے کر آؤ کہ کون لوگ ہیں، کتنے ہیں، ان کی تعداد کیا ہے۔ تو ان لوگوں نے دو سکے، پانی پلانے والے جو مشرکین مکہ کے تھے، یہ پانی لینے کے لیے آئے ہوئے تھے، انہیں پکڑ لیا اور اس امید میں تھے کہ یہ قافلے والے لوگ ہیں جو ابو سفیان کے ساتھ ہیں، جبکہ جنگ بدر کی قیادت مشرکین کی طرف سے ابو جہل کر رہا تھا اور قافلہ جو بچ نکلا تھا اس کی قیادت ابو سفیان کر رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز ادا کر رہے تھے، صحابہ انہیں لے کر آ گئے، انہیں مارنے لگے، سختی کرنے لگے۔ انہوں نے کہا کہ دیکھو، ہم قافلے والے نہیں ہیں، بلکہ ہم سکے ہیں، ہم کو پانی پلانے کے لیے رکھا گیا ہے۔ آخر میں جب زیادہ سختی کی گئی تو انہوں نے ڈر کے مارے کہہ دیا کہ ہاں ہم قافلے کے لوگ ہیں، تو صحابہ نے چھوڑ دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا کی، نماز ادا کرنے کے بعد کہا کہ جب وہ سچ کہہ رہے تھے تو تم نے انہیں مارا، سختی کی، آج جب انہوں نے جھوٹ کہا تو چھوڑ دیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ بتاؤ کہ ان کی تعداد کتنی ہے۔ اب تعداد بتانے سے انہیں منع کیا گیا تھا، یہ راز تھا۔ آدمی کو اگر کوئی راز بتایا جائے، اس تعلق سے کوئی بھی بات، کوئی الفاظ یا جملہ آپ استعمال کرے، تو انسان اسے اپنے دماغ کے ایسے محفوظ خانے میں رکھتا ہے کہ جیسے ہی آپ کوئی جملہ یا کوئی لفظ اس کے تعلق سے کہیں گے، آدمی فوراً چوکنا ہو جاتا ہے اور اس بات کی حفاظت کرتا ہے، اس راز کو اگلتا نہیں ہے، اس کو بچانے کی کوشش کرتا ہے۔ جیسے ہی آپ نے تعداد کے بارے میں پوچھا تو ان لوگوں نے انکار کر دیا، نہیں بتایا۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار، آپ کے کمال کی دلیل دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے حکیمانہ انداز میں مشرکین مکہ کی تعداد کو معلوم کیا۔ کہا کہ ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، آپ سمجھ گئے کہ ان کو تعداد بتانے سے منع کیا گیا ہے، اس لیے کہ تعداد کا علم ہو جائے تو آدمی پلاننگ کرتا ہے، اسی اعتبار سے تیاریاں کرتا ہے۔ کہا کہ یہ بتاؤ کہ روزانہ کتنے اونٹ کٹتے ہیں۔ اب ان لوگوں کو کیا پتا تھا کہ اونٹ کے کٹنے اور تعداد میں کیا تعلق ہے؟ انہوں نے فوراً کہا کہ کبھی 9 اور کبھی 10 کٹتے ہیں۔ انہیں یہ احساس تک نہیں ہوا کہ ہم سے تعداد کے بارے میں پوچھ لیا گیا ہے۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کی تعداد 900 سے 1000 کے درمیان ہے۔ اتنی بہترین طریقے سے آئیڈیالوجی کے ساتھ آپ نے ان کی تعداد کو معلوم کر لیا۔ یہ آپ کا کمال ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکیمانہ طریقہ کار ہے، جس کی دلیل میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ چلیے اسی ضمن میں ایک اور اہم بات میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے معاملات کو کتنے حکیمانہ طریقے سے ہینڈل کیا، اس کے پر قابو پایا۔ مختلف مسائل پیدا ہوئے، کبھی برادری کے، کبھی کچھ اور، کبھی آپسی تنازعات، بہت آسانی کے ساتھ آپ اسے حل کر لیا کرتے تھے۔ غزوہ مرائسی یا بنو مستلق، جب اس غزوے سے واپسی ہو رہی تھی تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غلام جہجہ اور انصار کی طرف سے ایک غلام سنان وبر جوہنی،
جہجہ غفاری جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غلام تھا، پانی لینے کے لیے چشمے کے پر گیا، اور انصار کی طرف سے سنان بن وبر الجوہنی یہ وہاں پر گئے۔ اب یہ وہاں جانے کے بعد آپس میں تھوڑا سا دھکا مکی، تو میں ہو گئی۔ ان لوگوں نے اپنے آپسی معاملے کو برادری کے پر لا کر تھوپ دیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام نے مہاجرین اصحاب کرام کو دعوت دی، کہا کہ آؤ میرے بچانے کے لیے، میرے تحفظ کے لیے۔ ادھر سنان بن وبر جوہنی نے انصار کو دعوت دے دی کہ آؤ مجھے بچانے کے لیے۔ اب مسئلہ یہاں انصار اور مہاجرین کے درمیان برادری کا تھا، برادری کی ایک آگ لگنے والی تھی جو عرب قبائل میں بہت شدید ہوا کرتی تھی۔ انصار کے دو قبیلے جو آپس میں ہی تھے، اوس اور خزرج، ان کی آپس کی رنجش کی بنیاد کے پر 110 سال تک جنگ جاری تھی۔ یہاں تو انصار کے آپس کا معاملہ نہیں تھا بلکہ انصار اور مہاجرین کا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی اس معاملے کو دیکھا، کہا کہ یہاں سے فوراً روانہ ہو جاؤ، کوئی یہاں نہیں رکے گا، اس لیے کہ جب یہ بات آگے بڑھے گی، آپس میں بحث کی جائے گی، تو یہ چنگاری آگ کی شکل پکڑ لے گی، اور اس کے بعد نتیجہ بڑا بھیانک ہوگا، اور مسلمانوں کے درمیان ہی ایک دوسرے کے خلاف تلوار چلنے والی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً وہاں سے کوچ کرنے کا حکم دیا۔ اصحاب اکرام میں ٹینشن کا عجیب و غریب ماحول بنا تھا برادری کی بنیاد کے پر۔ انصار اور مہاجرین، وہ جو ایک دوسرے کے لیے جان دینے کے لیے تیار تھے، اس مسئلے کے پر، برادری کی بنیاد کے پر، عجیب و غریب کشمکش میں اور بے قراری بے چینی کے عالم میں تھے۔ آپ نے روانہ کر دیا، رفتار کے ساتھ چلنے کا حکم دیا، تاکہ آدمی رفتار کے ساتھ چلنے میں کسی سے بات نہ کر سکے، کوئی اس مسئلے کے پر ڈسکس نہ کر سکے، بحث نہ کر سکے۔ پوری رات چلتے رہے، صبح ہو گئی، صبح بھی کسی کو آرام نہیں کرنے دیا، کہا کہ صاحب چلتے رہے، کوئی رکے گا نہیں۔ رات ہو گئی، رات بھی چلنے کا حکم دیا، یہاں تک کہ جب دوسرا دن آیا تو اصحاب کرام کو دھوپ میں چلنے میں بڑی دشواری ہو رہی تھی، کیونکہ مسلسل دو رات اور ایک دن چل چکے تھے، انہیں رکنے نہیں دیا گیا تھا، آرام نہیں کرنے دیا گیا تھا، اتنا لمبا سفر مسلسل چلنے میں رفتار کے ساتھ تھا۔ اس کے بعد صحابہ کہتے ہیں کہ جس وقت ہم دو راتیں اور ایک دن مسلسل چلنے کے بعد رکے، تو جو آدمی جس جگہ کے پر تھا اسی جگہ سو گیا۔ دو رات اور ایک دن معمولی بات نہیں ہے، اور وہ بھی مسلسل تھکنا ہے، چلنا ہے۔ جب لوگ بیدار ہوئے تو بیدار ہونے کے بعد کسی کو اس واقعے کے بارے میں خبر ہی نہیں تھی۔ اتنے آسانی کے ساتھ اتنے بڑے مسئلے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حل کر دیا۔ یہی تو آپ کے حکیمانہ طریقہ کار کی دلیل ہے کہ آپ نے اتنے بڑے مسئلے کو، اتنے بڑے فتنے کو آسانی کے ساتھ حل کر دیا۔ آج آدمی اگر ٹینشن میں ہوتا ہے، نیند کی گولیاں کھا کر بھی سو نہیں پاتا ہے، بڑے بڑے مسائل آتے ہیں، حل کرنے کے لیے دماغ کام نہیں کرتا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دور میں اتنا آسان طریقہ اختیار کیا کہ کسی کو نیند کی گولی نہیں دینا پڑا، اتنے شدید ٹینشن کے اور بے چینی اور بے قراری کے عالم میں آسان طریقہ اختیار کیا، ان کے لمبے طریقے سے تھکایا، اور رفتار کے ساتھ چلنے کا حکم دیا تاکہ کوئی اس مسئلے کے پر بات ہی نہ کرے۔ جب وہ مکمل طریقے سے تھک گئے، تھک کر سوئے، سو کر جب اٹھے، تو مسئلہ، وہ ٹینشن اور وہ ساری فکر جو ذہن و دماغ کے اندر تھی، پراگندگی، سب ختم ہو گئی۔ یہ آپ کا طریقہ کار ہے، یہ آپ کے کمال کی دلیل ہے کہ آپ نے قائدانہ صلاحیت کتنے شاندار طریقے سے اختیار کی، اور اس طریقے کی باتیں ہمارے لیے دلیل ہے۔ معاملات زندگی کے اندر جب یہ رنجشیں، اختلافات اور تنازعات پیدا ہوتے ہیں، تو اسے کتنے آسانی کے ساتھ حکیمانہ طریقے سے، مدبرانہ طریقے سے اس کا حل نکالا جا سکے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی چند اہم مثالیں میں چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے اور پیش کروں، تاکہ آپ کے کمال کے پر یہ دلیل بن سکے، اور یہی دلیل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اضافہ اور آپ کے پر ایمان کے اضافے کا ذریعہ بنے۔ جنگ کی ہی بات میں کر رہا ہوں، جنگ احزاب، عجیب و غریب جنگ تھی، اعصابی جنگ، نفسیاتی۔ مدینہ کو اتنے بڑے لشکر نے گھیر لیا تھا جتنی مسلمانوں کی آبادی نہیں تھی، 10,000 کا لشکر۔ ایک مہینے تک یہ نفسیاتی جنگ جاری تھی،
قرآن مجید کہتا ہے سورہ احزاب میں وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ، لوگوں کے کلیجے، لوگوں کے دل کانپ کانپ کر حلق کو پہنچ چکے تھے، یہ خوف اور گھبراہٹ کا عالم تھا۔ آخر وقت آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سخت سردی کی رات میں 10,000 مشرکین کی خبر لانے کے لیے کہ ان کے کیا حال چال ہے، کیا چل رہا ہے، خبر لانے کے لیے رات کے وقت ایک آدمی کو بھیجا۔ کمال کی بات یہ ہے، صرف ایک آدمی کو پوری خبر لانے کے لیے بھیجا۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے تفصیل کے ساتھ اس روایت کو نقل کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتخاب کی دلیل دے رہا ہوں کہ آپ کسی بھی معاملے کے اندر ایک قابل فردوں کو جو اس لائن کا ماہر ہوتا تھا اسے منتخب کرتے تھے۔ 3,000 سے زیادہ اصحاب کرام تھے، اتنے میں سے ایک آدمی کا انتخاب کرنا تھا جو مشرکین کی خبر لے کر آئے، بتائیے کتنا مشکل ترین کام تھا۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منتخب کیا، کسے؟ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، کہا کہ جاؤ اور مشرکین کی خبر لے کر آؤ، رات کے وقت 10,000 افراد کی خبر لے کر آنا ہے۔ نبی کا حکم ملا، بغیر چوں چرا کے گئے اور جا کر مشرکین آگ جلا کر سینک رہے تھے، ان کے درمیان چپکے سے بیٹھ گئے۔ اس وقت مشرکین کی جو قیادت تھی وہ ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اس وقت مسلمان نہیں تھے، ان کے ہاتھوں میں تھی۔ وہ بھی بڑے جینیس اور ماہر تھے، انہیں احساس ہو گیا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان کچھ لوگوں کو ہماری خبر لانے کے لیے بھیجے ہیں۔ اب 10,000 افراد کے درمیان یہ معلوم کرنا کہ کون لوگ ہیں، وہ بھی رات کے اندھیرے میں، سردی ہے، جب لوگ لباس زیادہ استعمال کرتے ہیں پہچاننا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ انہوں نے کیا کہا، ایک آسان طریقہ، ہر شخص اپنے بازو میں بیٹھے رہنے والے شخص کے ہاتھ کو پکڑے اور اس سے پوچھے کہ کون ہے۔ کتنا بہترین طریقہ انہوں نے اختیار کیا۔ اب بتائیے کہ جیسے یہ اعلان ہونا شروع ہوا 10,000 افراد کے درمیان کہ کچھ افراد ہمارے درمیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خبر لینے کے لیے آئے ہیں، انہیں پکڑنا ہے، اتنی بڑی تعداد تھی کہ اگر یہ روند بھی دیتے تو ہڈیاں چکنا چور ہو جاتی، اور اتنی اہم نیوز اور خبر کے سننے کے بعد 10,000 کے درمیان اکیلا آدمی کیا کرے گا۔ اسی کو کہا جاتا ہے فاسٹ ایکشن، سوچنے سے پہلے کام کرنا، یہ ذہانت اور صلاحیت کی اعلیٰ ترین مثال ہے۔ جیسے ہی اعلان ہوا، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بازو میں بیٹھے ایک شخص کے ہاتھ کو پکڑا اور کہا کہ بتا تو کون ہے۔ اب جب حضرت حذیفہ نے اس سے پوچھ لیا تو یہ ان کو کیا بتائے گا، یا ان سے کیا پوچھے گا کہ آپ کون ہیں؟ بڑی آسانی کے ساتھ، حکمت کے ساتھ ساری خبروں کو جمع کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لا کر پیش کر دی۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے انتخاب کی ایک اعلیٰ ترین مثال تھی جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے حکیمانہ انداز سے، مدبرانہ طریقے سے معاملات زندگی کو کنٹرول کیا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تکالیف کے بھی کچھ موقع آئے جو واقعتاً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پریشان کن اور مسلمانوں کے لیے بھی تھے۔ جب ایک دیہاتی شخص، وہ بدو لوگ ہوا کرتے تھے، دیہاتی، تہذیب اور تمدن نام کی کوئی چیز نہیں تھی، لہجے میں سختی پائی جاتی اور عمل کے اندر شدت پائی جاتی تھی، ایسے میں ہی ایک دیہاتی شخص آئے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جا رہے تھے، آپ کے اوپر ایک دھاری دار چادر تھی، اتنے زور سے اسے کھینچا، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے آپ کی گردن میں اس کی دھاری کے نشان تک دیکھے، اتنا تیزی کے ساتھ اس نے کھینچا تھا، اور کہا کہ محمد، اللہ نے جو مال تم کو دیا وہ ہم کو دو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے ہوئے پلٹے، سوچئے کہ اگر اس طرح کی حرکت کسی کے ساتھ کی جائے اور وہ بھی مانگ رہا ہے، کچھ دے نہیں رہا ہے، مانگ رہا ہے، آپ کیا کریں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نفس کے پر کس طریقے سے قابو پایا ہوگا؟ مسکراتے ہوئے اس کی طرف پلٹے اور کہا کہ جو مانگ رہا ہے، جتنی ضرورت ہے اس کو دے دیا جائے۔ یہ فکر اصحاب کرام کے درمیان تھی کہ اس کی اتنی بڑی بدتمیزی کے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایکشن کیوں نہیں لیا، اصحاب کرام کو ٹینشن ہو گیا۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اس سے کہیں زیادہ تکلیف دی گئی، کہیں زیادہ پریشان کیا گیا، لیکن انہوں نے صبر کیا،
یعنی اس سے بڑی مثال، اس سے بڑی تکلیف کا تذکرہ کر دیا تاکہ یہ مصیبت ہلکی لگنے لگ جائے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے کمال کی چند مثالیں تھیں۔ انشاءاللہ اسباب محبت کے جو مزید اسباب ہے وہ ہم آئندہ ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے لے کر پیش ہوں گے۔ چونکہ وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا، انشاءاللہ آئندہ ایپیسوڈ میں وہ باتیں آپ کے سامنے پیش کی جائے گی۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔